فاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين والموحدين، والنار للعاصين والملحدين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وشفيع الأمة صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة، العبد المؤيد والرسول الممدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبا القاسم محمد. وزيره ووصيه وخليفة نور الأنوار حجج الجبار والد الأئمة الأطهار قسيم الجنة والنار المولود في البيت ذي الأستار إمام المشارق والمغارب الذي حبه فرض على الحاضر والغائب غالب كل غالب علي ابن أبي طالب. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المخاطبين، لا سيما على بقية الله العظم حجة ابن الحسن المهدي. اللهم صل على محمد وعلى أرواح العالمين له الفدا واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صلوات الله وسلم على محمد وعلى محمد. گفتگو گزشتہ تقریر میں ولایت فقیہ کے موضوع سے متعلق تھی. یہ بات ذہن میں محفوظ ہونا چاہیے کہ ہم سب کے لیے قرآن مجید نے کچھ مراتب اور کچھ رشتے رکھے ہیں. بغیر ان رشتوں کے آدمی دنیا میں زندہ نہیں رہ سکتا ہے. پروردگار عالم سے بھی ہمارا رشتہ ہے، اس کا حکم قرآن ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارا رشتہ ہے، وہ بھی قرآن میں بیان کر دیا گیا ہے. ائمہ طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام سے ہمارا رشتہ ہے، وہ بھی بیان کر دیا گیا ہے. مومنین سے ہمارا رشتہ ہے، وہ بھی بیان کر دیا گیا ہے. والدین سے ہمارا رشتہ ہے، وہ بھی بیان کر دیا گیا ہے. اولاد سے ہمارا رشتہ ہے، وہ بھی بیان کر دیا گیا ہے. یہ جتنے بھی رشتے ہیں، سارے رشتوں کو بیان کیا گیا ہے. ولی سے، سرپرست سے ہمارا کیا رشتہ ہے، وہ بھی بیان کیا گیا. مجتہد اور مرجع سے ہمارا کیا رشتہ ہے، وہ بھی بیان کیا گیا ہے. اب میں آپ کے سامنے قرآن مجید کی آیتیں پڑھ رہا ہوں تاکہ پتہ چلے کہ ہم سارے رشتوں کے درمیان جکڑے ہوئے ہیں، آزاد نہیں ہیں.
ये नहीं समझ सकते कि आप एक छोटा सा नट बोल्ट अगर पूरी कार में से निकल जाए तो नतीजा क्या, अभी जो प्लेन का हादसा हुआ था उसके अंदर क्या हुआ था कि वो रनवे के ऊपर उतर गया फिर आग लगी। तो अब तहकीब इसमें आग लगी क्यों, तो मालूम है कि एक छोटा सा नट निकल गया है। अगर एक छोटा सा नट निकल जाए तो पूरे के पूरे जहाज को खतरा हो जाता है। अगर रिश्ते इंसानियत का एक छोटा सा भी रिश्ता टूट जाएगा तो ये याद रखिए तो समाज में एक आग लग जाएगी और समाज एक अजीब तूफान में मुब्तला हो जाएगा। अब परवरदिगार आलम से हमारा रिश्ता क्या है, देखिए उठा के कल की तकरीर में जब आप आए तो इस आये करीमा को जरूर देख लें। जिस आये करीमा में रब्बुल इज्जत सूरह मुबारक है निसा में इरशाद फरमा रहा है, आयत नंबर 36 उसको जरूर पढ़िएगा। उस आये करीमा में रब्बुल इज्जत फरमा रहा है कि हमारा रिश्ता खुदा से क्या है, तो फरमा रहा है कि वाबदु लिल्ला, अल्लाह की इबादत करो, वला तुशरिकु बिही शैया, अल्लाह के साथ किसी को मिलाना नहीं, अल्लाह का किसी को शरीक नहीं बनाना। मालूम है एक रिश्ता वहाँ है, वहाँ दो हुक्म दे दिए गए, एक हुक्म ये दिया कि इबादत उसकी करना और का जो इबादत करना तो उसमें किसी को मिलाना नहीं, उसमें किसी को शरीक नहीं बनाना। तो हमारा एक रिश्ता हमारे रब से है, दूसरा रिश्ता हमारे नबी से है। जो नबी से रिश्ता है तो कुरान मजीद कहता है इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी, ये पैगम्बर ने शिकायत दिया कि अगर ये आपसे मोहब्बत करते हैं, अल्लाह से मोहब्बत करते हैं तो ये आपकी पैरवी करें। तो पैरवी से रिश्ता हमारा जुड़ेगा किससे, नबी अकरम सल्लल्लाहु, इबादत के जरिए जुड़ेगा खुदा से, पैरवी के जरिए से जुड़ेगा किससे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। अब आए इरशाद होता है अहले बैत से भी हमारा एक रिश्ता है, वो कैसे जुड़ेगा, कुरान मजीद कहता है कुल्ला असलकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दत फिल क़ुरबा, यानी अहले बैत से रिश्ता जब जुड़ेगा तो वो रिश्ता उस तरह से बरसा हम उनसे मोहब्बत करें और अब उनको अपना महबूब बनाए। तो मालूम है खुदा से भी रिश्ता हमारा है, वो रिश्ता इबादत का है, शिर्क नहीं होना चाहिए। नबी से रिश्ता है पैरवी करना चाहिए, अहले बैत से रिश्ता है मोहब्बत करना चाहिए, वालिदैन से भी रिश्ता है, जब वालिदैन से रिश्ता है तो उसके अंदर कौन सा है, कहा देखो बिल वालिदैन एहसाना, अपने वालिदैन के साथ एहसान करो। मालूम हुआ तो वालिदैन के साथ भी हमारा एक रिश्ता है। अब आइए आगे बढ़िए, कुरान मजीद ये कहता है हमारा रिश्ता हमारी औलाद से भी है। जब औलाद से रिश्ता है तो वो रिश्ता कैसे पूरा किया जाएगा, तो अब कुरान मजीद फिर कहता है कि रब्बे जलनी मुकीमत सलात व मिन ज़ुर्रियती, ऐ पालने वाले हमें भी नमाजी बना दे और हमारी औलाद को भी नमाजी बना दे। मालूम हुआ कि रिश्ता हमारी औलाद से भी है। उसके बाद मोमिनी से रिश्ता, अब जब मोमिनी से रिश्ता है तो मोमिनी से रिश्ता है कुछ बहुत दूर है कुछ करीब है, कभी कभी मुलाकात होती है। तो कुरान मजीद कहता है कूलू लिन्नासे हुस्ना, लोगों से बातें करो तो अच्छी बात करना, खराब बात नहीं करना, दिल नहीं दुखाना, किसी का दिल टूटने न पाए, किसी को रंजीदा खातिर न कर, कूलू लिन्नासे हुस्ना, लोगों से अच्छी गुफ्तगू करना, खराब गुफ्तगू नहीं करना। अब उसके बाद का कराबतदार भी है, जब कराबतदार है तो अब कराबतदार के साथ जो कुरान मजीद ने कहा कराबतदार दो होते हैं, कुछ दूर है कुछ करीब है, कहा जो दूर है उनसे भी अच्छी बातें करो। हद हो गई कुरान मजीद जो मैंने कहा सूरह सूरह निसा है, इसको जाके कल देख लीजिएगा शम में या कल आइएगा तो उससे देख के आइएगा, उसमें है कि अगर तुम किसी के साथ बैठे हुए हो, बैठे हो अगर एक दूसरे के साथ बैठे हो तो उस वक्त भी तुमको ख्याल करना चाहिए कि हमारा रिश्ता इससे क्या है। ऐसा नहीं है कुरान मजीद सलावत पढ़े मोहम्मद कुरान मजीद कह रहा है कि याद रखना जब तुम आपस में बैठो तो एक दूसरे के लिए जगह फैला दो, ये तो माशाल्लाह जगह ही फैली हुई है, कहा जब बैठो तो खूब वसी जगह में बैठो, ऐसा नहीं हो कि एक को दूसरे को दबा रहे हो। अब आइए कुरान मजीद फिर कह रहा है, कुरान मजीद का इरशाद हो रहा कि जब तुम एक आलिम दीन से मिलो तो कैसे मिलो,
ایک مرجع کا مرتبہ تمہارے نزدیک کیسا ہے؟ والدین کا مرتبہ بتا دیا، اللہ کا مرتبہ قرآن نے بیان کر دیا، اولاد کا مرتبہ بیان کر دیا، اب کہہ رہا عالم کا مرتبہ. تو کہتے عالم کا مرتبہ یہ ہے کہ عالم کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ خود علم دین حاصل کرے. فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفہ، کہتے ہیں عالم کی ذمہ داری ہے کہ وہ تمہارے درمیان سے جائے اور علم دین حاصل کرے، اور علم دین حاصل کرنے کے بعد اب اس کی ذمہ داری کہ وہ تمہیں اللہ کا خوف یاد دلائیں، وہ تم کو دین کی باتیں بتائیں. اب یہ قرآن مجید کی میں نے 6-7 آیتیں اس وقت آپ کے سامنے پڑھ دی، جو ہمارے اور ہمارے سماج، ہمارے نبی، ہمارے امام، ہمارے خدا، سب سے رشتے ہمارے استوار ہو رہے ہیں. اب سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت عالم سے، مرجع سے ہمارا رشتہ کیسا ہونا چاہیے. سب سے پہلی چیز یہ ہے، دیکھیں یہ یاد رکھیے کہ ہم نے یہی دیکھا قرآن مجید کی آیتوں کی روشنی میں. قرآن مجید یہ کہتا ہے اِنَّا أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا، یاد رکھو کہ جو لوگ صاحبان ایمان ہیں ان کا ایک دشمن ہے، اور شدید دشمن ہے. اگر آج ہمارے اڑوس پڑوس میں کوئی ہمارا دشمن ہے تو ہم اس سے چوکنا رہتے ہیں یا بے خبر رہتے ہیں؟ کیا رہتے ہیں؟ اگر ہمارا کوئی دشمن ہے تو ہم اس سے چوکنا رہتے ہیں یا بے خبر؟ تو سب یہ کہے گا نہیں، اگر دشمن ہے تو ہم اس سے چوکنا رہتے ہیں. یعنی مسئلہ معمولی ہے دشمنی، اس میں ہم اتنا چوکنا رہتے ہیں، لیکن اس ہماری دشمنی کو نہ قرآن نے بیان کیا ہے نہ تو رسول نے بیان کیا ہے، ہم نے اپنے ذہن سے اس کو اپنا دشمن سمجھ لیا ہے. قرآن و حدیث نے اس کو دشمن نہیں بیان کیا ہے کہ وہ تمہارا دشمن ہے، نہ اس نے ہمارا قتل کیا ہے، نہ ہمارے گھر والوں کا قتل کیا، نہ اس نے ہماری جائیداد، بس ذرا سا نظریاتی اختلاف کی بنیاد پر ہم اس کو اپنا دشمن بنائے ہوئے ہیں، جبکہ نہ اس کے لیے کوئی سند ہمارے پاس ہے کہ دل سے وہ ہمیں حقیقتاً ہمارا جانی دشمن ہے. لیکن قرآن مجید نے جانی دشمن پہچنوایا ہے. قرآن مجید کہتا ہے اِنَّا أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا وَالْيَهُودِ، یاد نہ رکھنا کہ تمہارا جانی دشمن یہود ہے، یہودی تمہارے جانی دشمن ہے. اس کے بعد قرآن کہتا ہے دوسری آیت میں لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، اے پیغمبر کبھی بھی آپ سے نہ یہودی راضی ہوں گے نہ آپ سے کبھی نصارا راضی ہوں گے. یہ یاد رکھے کبھی راضی نہیں ہو سکتے، ہاں ایک صورت میں راضی ہو جائیں گے، اگر آپ ان کے دین کو، ان کی باتوں کو، ان کو اصولوں کو مان لیجئے تو راضی ہو جائیں گے. تو معلوم ہوا کہ ہمارا سب سے پکا دشمن اگر کوئی عالم اسلام میں ہے تو یہود ہے اور نصارا ہے. جب دشمن ہے تو وہ کب ہمارے عیش کے سامان کو باقی رکھنا پسند کریں گے؟ وہ تو یہی چاہیں گے کہ ہمارا دشمن یہ ہے، ہم اس کو ہر طرح سے توڑیں، شکست دیں، اذیتیں اٹھائیں. یہ اب میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج جو ہمارے سامنے مسائل اور مشکلات ہیں، زبانیں بڑی کھلی ہوئی ہیں. اور کل کتابوں میں پڑھا تھا اور مجلسوں میں آپ حضرات نے سماعت فرمایا کہ ابو ہریرہ، بڑا نام ابو ہریرہ کا ہے، جھوٹھی، جعلی، نقلی، نہ جانے کتنی حدیثیں ہیں جو ابو ہریرہ کے ذریعے سے اسلام میں داخل ہو گئی ہیں. کل ابو ہریرہ تھا، آج بھی ابو ہریرہ زندہ ہے. کل ابو ہریرہ ان کا تھا، آج ابو ہریرہ ہمارے اندر آ گئے ہیں. اور ابو ہریرہ کیا ہے؟ یعنی آج کا ابو ہریرہ واٹس ایپ بن گیا ہے، ہم نے گروپ بنا لیے ہیں، گروپ پر جو چاہتے ہیں، مرجع کی اہانت، عالم کی اہانت، مردہ خبریں، گزری ہوئی خبریں، نہ کوئی اعتبار، آج ہمارے یہاں شامل ہو چکی ہے. بزرگ تو نہیں استعمال کر رہے، نئی نسل تو اتنا وقت دے رہی ہے واٹس ایپ کے اوپر کہ میں آپ کو بتاؤں کہ شاید زندگی کے 1/4 حصے کو وہ اپنے واٹس ایپ کے اوپر خرچ کر رہے ہیں. اب عزیزان گرامی، آپ خوب توجہ سے اس نقطے کو ملحوظ خاطر رکھیے، ذہن میں رکھیے کہ اس وقت ہمارا شدید دشمن اگر کوئی ہے تو وہ یہود اور نصارہ ہے. بہت پہلے ہم نے بھی لکھا، جب کتاب فلسطین اخبار لکھی تو فلسطین اخبار میں ہم نے اس باب کو ایک چیپٹر ہم نے لکھا
कि यहूद और नसारा ने हमारे साथ क्या क्या किया है, उसके अंदर एक किताब है जिसको पढ़े लिखे आप हजरात हैं सब जानते हैं। उसके अंदर जब बर्तानिया ने भेजा है एक शख्स को कि तुम जाओ और तीन काम अहम है उसको अंजाम दो। तीन काम वो कौन है से अहम है का सबसे पहला काम ये है कि तुम मर्जियत को शियों की तोड़ दो। तुम्हारा सबसे बड़ा काम यह है कि मर्जियत को तोड़ो। दूसरा काम यह है तुम अजाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कमजोर करो। तीसरी चीज यह है कि उलमाए अहले सुन्नत को खरीद लो। तीन बड़े पॉइंट उनको दिए थे और वो यहां के ऊपर आया और आने के बाद उसने इस काम को किया। और आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि ये मर्जियत की दुश्मनी हुई क्यों, क्या वजह है जो मर्जियत से इस कदर यूरोप अमेरिका इसराइल इतना क्यों खायफ क्यों है? और ये आज से खायफ नहीं है, 1809 में सबसे पहले मर्जियत का जो असर सामने आया, 1809 में मर्जियत का असर सामने ये आया कि 1809 में ईरान में काचारी हुकूमत थी। काचारी हुकूमत जो ईरान में थी तो वहां के ऊपर एक एग्रीमेंट हुआ बर्तानिया से, और जब बर्तानिया से एग्रीमेंट हुआ तो बदाहिर एक कंपनी का एग्रीमेंट था, लेकिन उस एग्रीमेंट के जितने भी दफात थे वो सारे दफात ऐसे थे कि बस मैं इशारा कर दूं कि उस दफात को अगर एग्रीमेंट हो जाता तो फिर ईरान के अंदर शियत रहती नहीं। बल्कि मैं आपके सामने मामूली सी मिसाल दे दूं, हमारे यहाँ पे जितने बुजुर्ग बैठे हुए हैं, नौजवान अभी पढ़ रहे हैं, बुजुर्ग सब जानते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी आई कैसे थी मुल्क में? ईस्ट इंडिया कंपनी अंग्रेज मुल्क में कैसे आए? मुल्क में ईस्ट इंडिया कंपनी कलकत्ता से आई और आने के बाद उन्होंने एक छोटी कंपनी बनाई। कंपनी बनाने के बाद से धीरे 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 उन्होंने इस कंपनी की हिफाजत के लिए अपनी फौज बुलाई। कंपनी की हिफाजत के लिए फौज की जरूरत नहीं है। अब उन्होंने यहाँ के बादशाहों की बेहसी और उनके ऐश और इशरत को देखा और धीरे धीरे ईस्ट इंडिया कंपनी ने आके अंग्रेजों ने हिंदुस्तान को अपने पूरे कंट्रोल में कर लिया और नतीजा ये हुआ कि इतने दिनों तक गुलामी की जिंदगी ये गुजारा इंडिया ने और आज भी गुजार रहा है, कल हकीकतन गुजार रहा था, आज फिक्र के एतबार से आज ये न समझिए ये जितनी आज जो हुकूमतें हमारे मुल्क में चल रही हैं ये जहनी तौर से गुलाम है, जहनी तौर से ये गुलाम है। आज भी अमेरिका की गुलाम है, इसराइल की गुलाम, देखिए आया हुआ तो है अमेरिकन, वो आया हुआ है और कहां कहां जा रहा है। तो अब पता चला कि आज भी गुलाम है, कल अमली तौर से गुलाम था, आज जहनी तौर से गुलाम है। तो 1809 और 4 से गुफ्तगू शुरू हुई और एग्रीमेंट बन गया। बनना था एग्रीमेंट का कि जब उसके दफात सामने आई कितने उसके पॉइंट्स हैं, जैसे ही सामने आए तो सामर्रा में मिर्जाए शिरादी थे, उसके अंदर एग्रीमेंट हुआ था कि तंबाकू की कंपनी और उसके तमाम अखराजात और ये वो तू मैं उसको हम आपको सपोर्ट करना, उसमें अच्छा खासा पैसा काचारी बादशाहों को दिया गया था। जैसे ही इसकी खबर मिर्जाए शिरादी ताबासराय को हुई, उस वक्त के वो मर्जाए मुसल्लम थे, उन्होंने बहुत इतना सा बस इससे ज्यादा नहीं लिखा, उन्होंने कहा कि आज से तंबाकू का इस्तेमाल हराम है, पर इतना लिखा बस उन्होंने और कुछ भी नहीं लिखा, आज से तंबाकू का इस्तेमाल हराम है। ये खबर जंगल की आग, न मीडिया था, न व्हाट्सएप था, न रेडियो था, न टीवी था, टीवी तो था भी नहीं, रेडियो तो शायद 1809 में रहा हो वो नहीं बता सकता, लेकिन बहरहाल ये खबर आम हो गई और जैसे ही आम हुई तो खुद इसका असर यह हुआ कि बर्तानिया चकनाचूर हो गया, सोच ही नहीं सकता था कि एक छोटे से सामर्रा, आज भी छोटा सा है
ایک سامرہ میں بیٹھا ہوا عالم دین اس نے اس کی اتنی سی عبارت نے پورے برطانیہ کے منصوبے کو خاک میں ملا دیا. اب عزیزہ نگرامی جیسے ہی یہ ان کا فتویٰ آیا ہے سارے گھروں کے اندر تمباکو کا استعمال بند. جو لوگ مسلسل تمباکو کا استعمال کر رہے تھے انہوں نے چھوڑ دیا, کہا حرام ہو گیا. یہ بات انہوں نے اس وقت نکھٹ کی. انہوں نے اسی وقت یہ طے کر لیا کہ 1809 میں کہ جس طرح سے بھی ہو سب سے پہلے اس مرجعیت کو توڑنا چاہیے. اس لیے کہ یہ تو ایک بوریے پر بیٹھا ہوا انسان اتنا پاورفل ہے کہ اس نے برطانیہ کی شاہی سے ٹکر لی اور شاہیت چکنا چور ہو گئی اور قلم کی بالادستی غالب آ گئی. فوراً انہوں نے اسی کے بعد طے کر لیا کہ مرجعیت کو کمزور کرنا چاہیے. اس کے بعد سے بہت سے واقعات اس مرجعیت نے انجام دیے ہیں جہاں کے استعمار اور سامراج اور برطانیہ کی سازشیں ناکام ہوئی. آخر کی جو ہمارے سامنے ہوا آپ ہی دیکھیے. نوجوانوں کو بتا دوں کہ نوجوان باخبر رہیں. یہ آپ لوگوں نے جو آیات شیطانی سنی ہے سلمان رشدی کی, سلمان رشدی کی یہ آیات شیطانی کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, زیرو سے بھی زیرو ہے. اس کتاب کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. اب میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ انہوں نے یہ کتاب خالی ٹیسٹ کے لیے پھینکی تھی. اصل جو ان کا مقصد تھا وہ بلو فلم جو بنائی تھی جس میں رسول اللہ کی باقاعدہ توہین ہوئی تھی, اور انہوں نے ٹیسٹ کے طور پر اس سلمان رشدی کی کتاب کو باہر پھینکا. دیکھیں کتنا اس کے اندر غل غبارا ہوتا ہے, کتنے ہنگامے ہوتے ہیں. نتیجہ انہوں نے اس کتاب کو فقط ٹیسٹ کے لیے بھیجا تھا. ان کا مقصد یہ نہیں تھا کہ اس کتاب کو, وہ تو دیکھنا چاہتے تھے غیرت کتنی ہے, یہ دیکھنا چاہتے تھے مسلمانوں میں شعور کتنا ہے. تو اب یاد رکھیے گا, یہ تو ہمارے سامنے, میں جب قم میں پڑھ رہا تھا میرے سامنے یہ مسئلہ سامنے آیا تھا, اس وقت ہم قمینی زندہ بھی تھے. تو جس وقت یہ آیات شیطانی سلمان رشدی کے سامنے آئی, اس کتاب نے بے حص مسلمان ملکوں کو چونکایا ہی نہیں. اور جو خادم الحرمین ہیں, عربی میں خادم کے معنی ہوتے ہیں خدمت کرنے والے, اور خائن کے معنی ہوتے ہیں خیانت کرنے والے, چور. تو میں ان کو خادم الحرمین نہیں کہتا, میں ان کو خائن الحرمین کہتا ہوں. انہوں نے بڑی خیانت کی اور کر ہی رہے ہیں خیانت. آج جو بھی ہو رہا ہے, اب تو دنیا نے تسلیم کر لیا خود. آج ہی یا کل کی میں نے نیوز دیکھی کہ امریکہ نے کہا سب سے زیادہ داعش کو اگر کسی نے سپورٹ کیا ہے تو وہ ہے سعودی عربیہ. اب آپ اندازہ لگائیں تو سارے اسلامی ممالک جتنے بھی ہیں, اسلامی ممالک کہے جاتے ہیں جس کا ہیڈ تھا سعودی عربیہ, سب کسی کے کان پر جو نہیں رہے گی اور سب خواب غفلت میں پڑے رہے. لیکن اس فلم کو اگر بازار میں آ جاتی تو کیا ہوتا وہ ہم نہیں بتا سکتے تھے. لیکن وہ میں نے خود جا کے امام خمینی کا وہ حال دیکھا تھا جس میں وہ تقریریں کرتے تھے. بارہ ان سے کہا کہ پلاسٹر کرنے کے لیے, اب ایسے مراجے کے پاس تو ہزاروں قسم کے چاہنے والے کھڑے ہو جاتے ہیں. کتنے لوگوں نے کہا کہ ہم اس کے اوپر پلاسٹر کرانا چاہتے ہیں, ان کا نہیں پلاسٹر نہیں ہوگا, حال ایسا ہی رہے گا. میں نے قریب سے آغا کو دیکھا تھا, پلاسٹر ہونے انہوں نے نہیں دیا, کیا ایسے ہی رہے گا. اب دنیا کے بڑے بڑے سربراہ آ رہے ہیں, پلاسٹر تک نہیں ہے اور پاور کتنا ہے. تو بس انہوں نے ایک اتنا سا کہ سلمان رشدی واجب القتل ہے, بس یہ کہنا تھا کہ ساری سامراجیت استعمار برطانیہ امریکہ سب کے سب ٹوٹ کے رہ گئے. کہ ایک اتنے بڑے فتوے نے اتنا مجبور کر دیا کہ سلمان رشدی مدتوں وہ چھپا رہا, گھر سے نکل نہیں رہا تھا, وہ کہاں تھا, اس کی جگہیں بدلی جا رہی تھی. تو یورپ امریکہ اسرائیل یہودی جتنے تھے انہوں نے مرجعیت کے پاور کو 1809 میں پام سمجھ لیا تھا. اس کے بعد سے 40-30 سال پہلے امام خمینی کی حیات میں اس مسئلے کو انہوں نے سمجھ لیا کہ مرجعیت چھوڑی نہیں جائے گی. اب عزیزان گرامی ساری کوشش یہ ہے کہ کسی صورت سے مرجعیت کو توڑ دیا جائے. مرجعیت ٹوٹ جاتی ہے تو ہمارا حال کیا ہوگا وہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اگر یہ مرجعیت ٹوٹ جاتی ہے تو اس کے بعد ہمارا حال وہی ہوگا
कि हम भी जैसे दूसरे इस्लामी फिरके हैं कि जो चाहे खरीद ले। अभी तो मर्जियत है, अभी तो मर्जियत जिंदा है, मर्जियत मजबूत है, उसके बाद ये आलम है कि अर्थी चढ़ाई जा रही है। आप देखिए आज का शिया नौजवान अर्थी यानी इतना बेदीन हो गया है, अब इसको बयान करने की जरूरत नहीं है। आज मूर्तियों के सामने आप जाकर के फूल चढ़ा रहे हैं, मूर्तियों यानी मूर्ति पर फूल नहीं चढ़ा रहे हैं, तौहीद का मजाक उड़ा रहे हैं। ये मर्जियत है जिसने के संभाला है हमें, अगर ये मर्जियत टूट जाए तो समझ लीजिएगा हमारा हिसाब भी कुछ भी नहीं होगा, हम भी उसी तरह से बह जाएंगे न हमारे दरमियान। मर्जियत को तोड़ने के लिए इसमें बहुत बड़ी साजिश हो रही है कि मर्जियत किसी, अब आप ये देखिए कि इराक, शाम, ईरान, ये तीन के तीनों मुल्क जद पर रहे मुख्तलिफ जमानों में, हमने तो सब देखा। ये अफगानिस्तान के अंदर तालिबान को किसने जिंदा किया था, क्यों? क्योंकि तालिबान अफगानिस्तान ईरान का बॉर्डर था, कहा इनको इधर से घेरो, उधर से ईरान ने अपने को मजबूत कर लिया, अब तालिबान शिकस्त खा गए, उनका ये मंसूबा तो फेल हो गया ये मंसूबा। लेकिन जख्मी सांप हो आखिर आखिर तक फन निकालता रहता, जख्मी सांप दम नहीं तोड़ता, आखिर आखिर वक्त तक वो अपना फन निकाले रहता है। तो उन्होंने ईरान को जेल करने के लिए अफगानिस्तान में तालिबान को पैदा किया, तालिबान से शिकस्त हो गई, उधर से कुछ न बना, उन्होंने कहा ठीक है। अब आप ये याद रखिए, साजिशों को पहचानिए और मर्जियत के वकार को, कि आज जो लोग मर्जियत की तोहीन व्हाट्सएप के ऊपर और इधर उधर कर रहे हैं, मैं आपको बताऊं आंखों देखे वाकयात में आपको बता रहा हूं कि मर्जियत ने हिफाजत कैसे की। जिस वक्त तो सद्दाम ने ईरान पर हमला किया, ये हमला अपने से नहीं किया था उसने, अपने से हमला नहीं किया था उसने, ये उसे उभारा गया था कि तुम्हारी फौज मजबूत है, पुरानी है, और ईरान तो अभी इनकलाब ले आया है, 6 महीने हुए हैं, 6 महीने क्या लड़ेगा। मैं जिस वक्त ईरान में गया था, आज तशय्यो के लिए ईरान इफ्तिखार का सबब बना हुआ है, लेकिन मैं जो मुझ पर गुजरी है, जो मैंने आंखों से देखा है, 81 में मैं पहुंचा हूं, फरवरी 81 में 81 में जब मैं ईरान में पहुंचा हूं, तो ईरान के अंदर पेंसिल जो हम लोग यूज करते थे, रबर जो यूज करते थे, ये सब मेड इन चाइना था, गोश्त 6-6 महीने के थे। वो मुल्क जो 81 में इतना शाह ने उसको चकनाचूर कर दिया था, गेहूं उसके पास नहीं, चीजें उसके पास नहीं, जानवर गोश्त उसके पास नहीं, सब बाहर से आ रहे थे। आज वो मुल्क इतना तरक्की कर गया है कि अमेरिका जैसी सुपर पावर उसके ऊपर पाबंदियां आयद कर रही है। ये इतनी तरक्की किसने दी है, शाह जैसे बेदीन ने दी है या अम्मामो जैसी मर्जियत ने दी है, किसने दी है? मैं सिर्फ आवाम को ये नहीं कहता कि आप हमको मानिए, हम ये कहते हैं कि आप इंसाफ कीजिए, हम ये नहीं कहते कि आप जो है हमको तस्लीम कर लीजिए, हम कहते हैं आप इंसाफ कीजिए। आप जाके जरा से, अब तो दुनिया मुट्ठी में नहीं है, बल्कि अब दुनिया इतनी बड़ी मोबाइल की स्क्रीन पर, मुट्ठी तो इतनी बड़ी है, अब तो स्क्रीन पर है, 2-3 अंगुल की स्क्रीन के ऊपर आप जाकर के देख लीजिए कि 80 और 81 के अंदर ईरान क्या था और आज क्या है। कल ईरान के ऊपर आसानी से सद्दाम से हमला करा दिया, उस मार्के को भी झेल लिया, ईरान को झेल लिया, अब झेला का इसमें भी नहीं टूटा, जब नहीं टूटा तो कहा इस तरह से अब नहीं टूटेगा। अब दूसरा हरबा जो इस्तेमाल किया वो ये किया कि खुद सद्दाम के जरिए से कुवैत पर हमला करा, ये मेरी सब देखी हुई बात है। कुवैत पर क्यों हमला कराया था? कुवैत पर हमला इसलिए सद्दाम से कराया कि जब कुवैत पर सद्दाम हमला करेगा तो कुवैत को बचाने के लिए हम कहेंगे ये तो तुम्हारा पुराना दुश्मन है ना, सद्दाम ने तो तुमसे 8 बरस जंग की है ना, ये तुम्हारा पुराना दुश्मन है, आओ अब तुम अब हमसे मिलो, हम इसको जेर करेंगे, मारेंगे। ईरान ने वहां भी कहा कि कल तुम हमारे हिमायती कब थे जो आज हमारे हिमायती बन गए, कल तुम हमारे हिमायती नहीं थे, आज भी हिमायती नहीं है। नतीजा ये हुआ कि वो जंग भी जो कुवैत के जरिए से ईरान पर थोपी जा रही थी वो भी
अमेरिका और यूरोप और इसराइल सब हार गए। आप ये देखिए कि ये इतना बातें नहीं करते, गुंडे बदमाश मुकालमे की जबान जानते ही नहीं। गुंडे बदमाश जितने होते हैं उनके हाथ थप्पड़ लाठी पिस्तौल होता है। ये अमेरिका हो या रूस हो, अमेरिका हो या इसराइल हो या रशिया हो, बर्तानिया हो, ये सब बदमाश हैं। इनके यहाँ जो है मुकालमे और टेबल टॉक नाम की कोई चीज नहीं है। ये डरते हैं बगैर डंडे से, ये डंडे के लोग हैं। जब चाहा इन्होंने इराक के ऊपर बमबारी कर दी, जब चाहा सीरिया के ऊपर बमबारी की, कहा यहाँ इनका असलहा बन रहा था, यहाँ एटम बम बन रहा, हिम्मत है किसी के आकर के ईरान पर बम छोड़ के चला जाए? बम छोड़ के चला जाए क्यों नहीं छोड़ के चले जाते? इसलिए कि इनको डंडे की जबान मालूम है। इसलिए कि अगर इन्होंने कुछ किया तो मालूम है, जो बगल बच्चा इसराइल बैठा हुआ है, रहबर ने तो कह दिया था कि यह बगल बच्चा हमारे लिए कुछ भी नहीं है। और जो उनके जनरल ने, जब हम वहां पर रहे थे तो कहा था हमको 3.5 मिनट चाहिए, बस 3.5 मिनट के अंदर हम इसराइल को खत्म कर देंगे। और सारी दुनिया के आप पढ़े लिखे लोग हैं, जाइए नेट के ऊपर, मैं ये कुछ भी बिल्कुल नहीं कह रहा, आप हिमायत कीजिए, आप हक बोलिए, खाली हक बोलिए। हक क्या है? सिर्फ हक बोलने की जरूरत है, आप जरूरत नहीं है। आप दूध को दूध कहिए, पानी को पानी कहिए, और मिलाया हुआ दूध को कहिए कि थैली का दूध है। जब थैली का दूध आप पहचान रहे हैं तो आप कहिए थैली का दूध है। जब आप जो है डेयरी का दूध ले रहे हैं तो कहिए डेयरी का दूध है। आप इंसाफ की बात कीजिए। तो अजीजा ने कहा इंसाफ में यही है कि कल ईरान को तोड़ने की बड़ी कोशिश की गई, नहीं टूटा। किसने बचाया ईरान को? आज इमाम रजा का हरम रहता, मैं कह नहीं सकता जबान से, मैं जबान से, शाह ने अपने ऐश के लिए इमाम रजा के हरम के पैसों को इस्तेमाल किया। और मैं मेंबर से भी नहीं कह सकता, आप बाद में पूछेंगे तो भी नहीं बया, यानी हरम इमाम रजा के पैसों को हराम चीज में सर्व किया। अब बताइए कि वो दौर अच्छा था जिसमें हरम इमाम का पैसा हराम कामों में शाखत कर रहा था, या ये दौर अच्छा है जिसमें हरम इमाम रजा, मैंने अपने आंखों से वो हरम भी देखा है जिसके इर्द गिर्द बर्फबारी के जमाने में जायरीन को ठहरने की जगह नहीं थी। इस वक्त हरम इमाम रजा मक्के से बड़ा है, मक्का मुकर्रमा से बड़ा है। वो 20 लाख आदमी को संभाल नहीं पाते, लेकिन ईरान के हरम इमाम रजा में 20 लाख आदमी के समाई मौजूद है। तो ये बताइए, ये मर्जियत ने सहारा दिया है या शहनशाहियत का जरिया था? तो अजीजा ने गरानी, मैं अर्ज कर रहा था कि मर्जियत ने संभाला है तशय्यो को, के वकार को, वरना आप ये याद रखिए मैरिड मुसलमानों का था या नहीं था, मैरिड था या नहीं था, स्पेन मुसलमानों का था या नहीं था, लेकिन आज उस स्पेन की मस्जिद में क्या हो रहा, जूता पहन के जा रहे हैं या नहीं जा रहे? मैड्रिड हाथ से निकल गया या नहीं निकल गया? सारी दुनिया के सामने मैड्रिड था, स्पेन था, कि जैसे स्पेन से मुसलमानों को मैंने दूध की मक्खी की तरह से निकाल दिया है, स्पेन हमारा हो गया है, इसी तरह से हम ईरान से भी निकाल देंगे, हम इराक से भी निकाल देंगे, हम सीरिया से भी निकाल देंगे, लेकिन ये सब के सब हिफाजत किसने की है? मर्जियत ने की है। आप ये देखिए कि बगदाद तक जो पहुंच गया था, काजमैन तक नहीं पहुंच सकता था दाइश। दाइश ने बगदाद में बम ब्लास्ट किए नहीं किए? जब दाइश ने वहां बम ब्लास्ट किए तो काजमैन कितनी दूर है? थाने और मुंबई जितना फासला टोटल, इतने में वो काजमैन नहीं पहुंच सकता था। सामरला के हरम के ऊपर उन्होंने बम गिरा ही दिया, उनका मकसद यही था कि किसी सूरत से शिये टूट जाए। मगर एक फतवे ने, फतवा किसने दिया? आयतुल्लाह अल-उज़्मा सिस्तानी ने दिया। उनके एक फतवे ने सारे मंसूबे को मिला दिया। तो अजीजा ने गिरानी याद रखिएगा, मर्जियत इस वक्त रीढ़ की हड्डी है। किसी के पीठ को अगर आपने जख्मी कर दिया तो इसके माने यह है कि वो उठ नहीं सकता है। हमसे ज्यादा मर्जियत के पावर को हमारे दुश्मन पहचान रहे हैं। लिहाजा कोशिश ये कीजिए, जब भी कोई बात हो, अहले बैत अलैहिस्सलाम ने हमें रोका है, फरमाया है हदीस है कि ये हमारे जो फुकहा मराजे हैं, ये उमना हैं, हमारे अमीन हैं,
ہمارے امین ہیں. جب انہوں نے فرمایا کہ ہمارے امین ہیں, میں نے پہلے دن کی تقریر میں بھی یہ کہا تھا کہ امین ہے تو امین کبھی خیانت نہیں کرتا. میں اس ممبر سے اپنے نوجوانوں کو بتا دوں, جتنے بھی مذاہب ہیں سب کے سلسلے ٹوٹ گئے ہیں, صرف ایک ہمارا مذہب ہے جس میں سلسلے باقی ہیں. بتائیے خلفا چلے تھے, چار کے اوپر ختم ہو گئے, نہیں ہوئے. امیر المومنین کی شہادت کے بعد خلافت نہیں چلی, بنی امیہ کی سلطنت بڑھی ختم ہو گئی, بنی عباس کی بنی ختم ہو گئی, مگر واحد یہ رشتہ ایسا ہے کہ جناب امام اسد علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم میں ایمان کی غیبت کبرا ہوتی ہے. 330 میں ایمان کی غیبت کبرا ہوتی ہے. ایمان نے 75 سال چھوٹے موٹے دن نہیں ہوتے, 75 سال میں تین نسلیں جوان ہو جاتی ہیں, 75 برس میں تین نسلیں جوان ہوتی ہیں. یہ غیبت صغرا کیوں رکھی تھی ایمان نے؟ یہ غیبت صغرا کی ضرورت کیا تھی؟ ارے جیسے غیبت کبرا کرنی تھی اسی دن غیبت کبرا ہو جاتی. مان لیتے کہ بھائی اب غیبت کبرا ہے, اب ختم ہو گئے, امام پردے میں چلے گئے. لیکن یہ امام نے 260 سے لے کے 330 تک امام نے غیبت صغرا رکھی. کیوں رکھی؟ وجہ کیا تھی غیبت صغرا رکھنے کی؟ وجہ یہ تھی غیبت صغرا کی کہ دیکھیے مانوس کرنا بہت ضروری ہے. لے کے کبوتر چلے آئیے, کبوتر پہلے دن آپ کو مانوس, آپ سے مانوس نہیں ہوگا, دو دن چار دن. ایک عدد آپ بلی کا بچہ لے کے چلے آئیے تو پڑھائے گا, عادی نہیں ہے, وہ جنگل کا رہنے والا ہے. کہا یہ شیعہ قوم یہ عادی ہی نہیں تھی غیر معصوم کی قیادت کی, عادی نہیں تھی. ہمیشہ رسول اللہ کو دیکھا, رسول اللہ کے بعد امیر المومنین کو, امام حسن کو, امام حسین کو, لیکن امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام نے صلوات پر محمد حضرت نے یہ جو 260 سے لے کر 40 سال وہ اور 30 سال یہ, 70 سال کے عرصے میں امام نے کیا کیا؟ امام نے اس عرصے میں فقط عوام کو بتایا کہ ہم جائیں گے جب غیبت میں, تم کو ان کی اتباع کرنی چاہیے, ان کی پیروی کرنی چاہیے, ان کی اقتداء کرنی چاہیے. اور اس کے بعد فرمایا, ایک جملہ فرما دیا, میرے جوان جہاں کہیں بھی ہیں اور یہ آواز میری جو سن رہے ہیں, امام نے ایک جملے سے سارے دنیا کے سازشوں کو کاٹ کے رکھ دیا. امام نے ایک جملہ فرمایا, امام کا ارشاد ہے کہ الراد الیہم کالراد علیہم, پوری حدیث ہے. امام نے فرمایا کہ جنہوں نے جس کسی نے بھی ان کی مخالفت کی, جس کسی نے ان کی مخالفت کی اس نے ہمارا انکار کر دیا. اب آپ یہ بتائیے مرجعیت اتنی اہمیت رکھتی ہے. اگر آپ تو بینک میں جا کر, ہاسپٹل میں جا کر کے ڈاکٹروں کو ٹارگٹ کلٹ کے ذریعے سارے ڈاکٹروں کو مار دیجئے, ماریں گے تو آپ نے نقصان کس کا اٹھایا, کس کا نقصان کیا, اپنا نقصان کیا یا نہیں کیا؟ اگر کسی نے مرجعیت کی مخالفت کی تو امام کا کچھ بھی نہیں بگاڑا, امام کا نہیں, خود اپنے کو جہنم کا کندہ بنا لیا. تو عزیزان گرامی, مرجعیت کی مخالفت, امام نے کہا رد دے لیں کر رد دے لینا, کہ جس نے ان کی مخالفت کی اس نے ہماری مخالفت کی. اور ایک حدیث کے اندر ہے, یہ ہمارے فقہا, دیکھیں ہر ملک کا ایک بارڈر ہوتا ہے, ایک بارڈر ہوتا ہے ہر ملک کا, اس بارڈر کے اوپر VSF بارڈر سیکورٹی فورس, ہم نے بارڈر کو بھی دیکھا ہے, آپ نے بھی دیکھا ہوگا, وہ فورس آتی نہیں ہے, شہروں میں نہیں دکھائی دیتی کبھی, مگر وہ فورس بارڈر کی نگرانی کرتی رہتی ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت نے فرمائی کہ ہمارے فقہا ہیں, یہ ہمارے اسلام کے بارڈر کے محافظ ہیں, اسلام کے بارڈر کے محافظ, کہیں ایسا نہ ہو جائے اس بارڈر میں سلمان رشدی آنا چاہ رہا تھا, محافظ نے فوراً روک دیا, برطانیہ آنا چاہ رہی تھی, فتوی تمباکو نے روک دیا. معلوم یہ ہوا کہ محافظ
जल रहा है, सो नहीं रहा है। और मैं बहुत ज्यादा सब जुमले तो इस्तेमाल नहीं करता हूँ, लिहाजा मैं ये एक बात अर्ज कर दूँ कि ये जो आज अखबारियत की लहर चली है, हकीकतन दिल से वो भी अखबारी बच्चे नहीं है। जो बच्चे हैं वो दिल से अखबारी नहीं है, उन्हें चूंकि हमने ये देखा है कि बिसलरी को हिला दीजिए, जो हिलाइएगा रख दीजिए फिर अपनी जगह के ऊपर, लेकिन पेप्सी को हिला दीजिए तो पेप्सी को हिलाएंगे तो क्या उबल जाएगी। तो ये बच्चे चूंकि मजबूत नहीं है लिहाजा ये बहकाने में आ रहे हैं, वरना हकीकतन क्या इनको अमीर मोमिनीन से मोहब्बत नहीं है, क्या इनको इमाम जमान से मोहब्बत नहीं है। अच्छा, अपने को अखबारी कह रहे हैं, अखबारी कहना को मसला नहीं है, मसला ये कि आप अखबारी किन किताबों की बुनियाद पर अपने को कह रहे हैं। क्या हम हदीसों की किताबें, तो ठीक है, हदीसों की किताबें किसी जनरल ने थोड़ी लिखी है, वो हदीसों उसूल काफी किसी मेजर की थोड़ी हाथ की लिखी हुई है, वो उसूल काफी भी तो आलिम दीन की लिखी हुई है। जब आप मुर्दा आलिम दीन की किताब को मान रहे हैं तो जिंदा मर्जा को मानने में क्या कबाहत है। तो अजीजा ने गहरानी, ये हमारे बच्चे नौजवान नादानी की वजह से इनके अंदर हकीकतन जज्बा ये नहीं है, इनकी तबलीग नहीं हो पा रही, इनको बताया नहीं जा रहा है, इनको समझाया नहीं जा रहा। अगर ये समझ जाए, चूंकि इनके पास देखे दो तीन चीजें हैं, मैं खुल्लम खुल्ला बात कह दूं, हमारी इत्तला में ऐसे भी नौजवान हैं जिनका बैकग्राउंड माली कुछ भी नहीं है, लेकिन माशाल्लाह गाड़ियां हैं। भाई ये गाड़ियां आ कहां से रही है? नौजवान नौजवान है, उसे कुछ भी नहीं। आप ये देखिए कि एक बच्चा है, बहुत अच्छे घर का बच्चा है, लेकिन जब वो बच्चा ही तो है, उसको न जाने तरह तरह की वो चॉकलेट का आदि है, खा चुका है, लेकिन बचपना होने की वजह से एक अजनबी ने उसको चॉकलेट दिया तो पहले रुकेगा, झिझकेगा, आखिर जाकर के वो उसको पकड़ लेगा। तो एक जवान की हैसियत ऐसी ही होती है जैसे एक बच्चे को कोई चॉकलेट दे रहा हो, पहले एक दो मरतबा में झिझकेगा, तीसरी मरतबा पड़ जाएगा। पैसों की लालच इतनी बड़ी है, पैसों की लालच से आज का नौजवान बहक रहा है। तो अजीजा ने गरम इजाद के पैसे तो सब छोड़ के चले जाएंगे, कब्र में इसराइल का पैसा नहीं काम आएगा, कब्र में अमेरिका का पैसा काम नहीं आएगा, यकीनन ये दोनों पैसे, ये बात खुली खुली है, बरमला बात है कि अमेरिका ने कहा कि मेरा इतने मिलियन डॉलर का बजट है फकत ईसाइयत को तोड़ने के लिए। आप चले जाए उसकी साइट के ऊपर देख लीजिए, जब वो खुद बरमला कह रहा है कि हमारा इतना बजट है, इतने मिलियन, इतने खरब डॉलर, खरब रुपयों का, क्योंकि सबसे ज्यादा कमजोर जो है वो खाली हम ही तीन मुल्कों के लोग हैं जो उर्दू बोलते हैं, वकिया ईरानी नहीं बैठते, ईरानी नहीं बैठते, उनके बाकायदा मरजियत का एहतराम है, मराजे पैदा हो रहे हैं, हमारे मराजे भी नहीं पैदा हो सकते, इसलिए कि पैदा होंगे तो किसी ने हमारे पास की नहीं भेजी थी कि सबके हाथ में उसने गुब्बारे दे दिए थे, एक आदमी ने सबके हाथ में गुब्बारे दिए, का इनाम उसको मिलेगा जो अपना गुब्बारा बचा ले। तो ये किसी ने भेजी थी मुझे, अब ये याद नहीं कहाँ से आई थी, मेरे मोबाइल पर आई, तो नतीजा ये हुआ कि सबके हाथ में उसने एक एक पिन दे दी थी और सबके हाथ में गुब्बारे दिए, लिहाजा सबने जो है जल्दी जल्दी सबके गुब्बारे तोड़ दिए। तो उसने बाद में कहा, हमने ये तो नहीं कहा था कि आप सबके गुब्बारे तोड़ दीजिए, हमने कहा जो अपना गुब्बारा बचा ले जाएगा मैं उसको इनाम दूंगा, तो अगर आप सब बचा ले गए होते तो सबको इनाम मिल जाता। तो हमारा मकसद ये नहीं है कि आप नौजवानों को टारगेट करें कि तुम खराब, नहीं, कोशिश ये कीजिए, जिस दीवार के ऊपर बच्चे बहुत ज्यादा पेंट बना देते हैं तो तीन मरतबा उसके ऊपर जो है सफाई होती है, चौथी मरतबा आयल पेंट होता है। तो अगर हमारे जवान नौजवान बहक रहे हैं तो कोशिश कीजिए इनको कि इनको छोड़ न दीजिए। हमने तो ये नहीं देखा कि कैंसर के मरीज को भी तीमारदार छोड़ता नहीं है, आखिर तक कहीं ना कहीं से कोई पेन किलर लग जाए, दर्द से बच जाए। तो जब मरने वाले को नहीं छोड़ते तो नौजवान को कैसे छोड़ देंगे। तो अजीजा निगरानी सारी कोशिश है, बिलियन मिलियन जितना भी कहिए, खरबों खरबों डॉलर आज हमारे बहकाने के लिए खर्च किया जा रहा है। तो हमको भी चाहिए कि हम अपने को मतवज्जे करें, अपने नौजवानों को मतवज्जे करें और बताएं कि देखो हमारा मजहब खरीदा नहीं जा सकता, अगर खरीदने वाली हमारा मजहब बिकने वाला सरमाया होता तो अली खरीद गए होते,
امیر مومنین کو خرید لیا گیا ہوتا، امام حسن کو خرید لیا، سلمان بک گئے ہوتے، ابو ذر بک گئے ہوتے، مقداد بک گئے ہوتے، مگر نہیں بکے. تو کم سے کم ہم کو بھی چاہیے ہم آنکھ کھول کے رہیں. جب ہم آنکھ کھول کے رہیں گے تو ہمیں پتا چل جائے گا کہ ہم کو کس سے پرہیز کرنا چاہیے. سب سے پہلی چیز کہ جو میں باتیں عرض کر رہا تھا کہ اس نے تین چیزیں برطانیہ سے، کل میں اور باتیں عرض کروں گا، پہلی چیز یہ تھی کہ مرجعیت کو توڑ دو، دوسری چیز یہ ہے عزاداری میں ڈسٹربنس پیدا کرو، خلل پیدا کرو. تو عزیزو یاد رکھیے، حد ہو گئی. میں تو ملک میں نہیں تھا، جب آیا تو میں نے دیکھا وہ کلپ. اچھا، مجھے کسی نے کلپ بھیج تو دی تھی لیکن میں نے اسے سنا ہونا نہیں تھا. اب وہ بتائیے کہ آج کا ہمارا نوجوان، یہ مجلس ہے جس میں آپ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہ عبادت ہے. عبادت کے اندر آپ وہ غیر خدا کا تذکرہ نہیں کر سکتے. عبادت کے اندر آپ ہو، نماز کے اندر آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ وہ اصول جو بیان کیے گئے نماز کے لیے، اس میں کسی چیز کا اضافہ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہیں. جب نہیں کر سکتے، نوحے میں آپ ہندوستان کا گیت گا رہے ہیں. آپ نے پتہ نہیں وہ کلپ دیکھی یا نہیں دیکھی، میں نے دیکھی. اب آپ یہ بتائیے، اگر ہم ہندوستانی ہیں، ہندوستان کے رہنے والے ہیں، ہندوستان کے باوفا ہیں، 26 جنوری میں آپ کیجئے، 26 جنوری میں آپ کیجئے، 15 اگست میں آپ یہ کام کیجئے، آپ کیوں امام حسین کے ماتم میں آپ ملک کی وفاداری کو، یعنی آپ شادی میں کالا کپڑا پہن کے نہیں جاتے، شادی میں کالا کپڑا نہیں پہن کے جاتے، اور میت کو اٹھانے کے لیے لال کپڑا پہن کے نہیں جاتے. تو عزیزان گرامی، ہر جگہ کے لیے اصول ہوتا ہے. تو آج کا ہمارا نوجوان بہک رہا ہے، کوشش یہ کیجئے کہ عزاداری بھی محفوظ رہے، اس میں خلل نہ. جو سنتی چیزیں وہی کیجئے، اس میں نئی چیزوں کی ایجاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور مطالبہ بھی نہ کیجئے. دیکھیے، یہ میری 1 گھنٹے کی تقریر جو آپ حضرات نے، اس میں مجھے ایک بھی آدمی سوتا ہوا نہیں دکھائی دیا. میں نے کسی سے نہیں کہا کہ آپ نعرہ لگائیے، میں نے کسی سے نہیں کہا آپ سلوات بھیجئے، مگر مجھے ایک آدمی بھی سوتا ہوا نہیں نظر آیا. تو معلوم یہ ہوا کہ سننے کا شوق ہے. بیجا باتوں کے سننے میں آدمی سوتا بھی ہے تو نعرہ لگوانے کی ضرورت پڑتی ہے. تو عزیزان کرام، اس وقت ضرورت ہے. جو باپ دادا نے مجلسوں کو انداز رکھا ہے، ہم کو بھی وہی رکھنا ہے. اس میں نیاپن لانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم کو اپنی مجلسوں کو، اب پتہ نہیں کل پرسوں میں کسی نے بھیجا مجھے ایک کلپ، تو اس میں ڈھول بجائی جا رہی تھی ماتم میں، ڈھول بجائی جا رہی ہے. اب بتائیے، فاطمہ زہرا کا گھر اجڑا ہے اور ڈھول بجائی جا رہی ہے. تو یہ ہمارا نوجوان بہک رہا ہے نہیں، روک دینا چاہیے کہ نہیں ڈھول نہیں بجے گی، شدت سے روکیے اور کہیے کہ نہیں، جو باپ دادا نے سنتی عبادت یہ مجلسوں میں رکھا ہے، اسی انداز سے مجلسیں ہوں گی. مجلسوں کے اندر نیاپن لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ مرجعیت میں اور نہ تو مجلس میں، دونوں اپنی جگہ کے اوپر. اب اس کے بعد پہچانیے ایک بات اور، ہر بات کہی بھی نہیں جا سکتی ہے، پہچاننے کی ضرورت ہے کہ جھولا چھاپ ڈاکٹر کون ہے اور حقیقتاً MBBS کون ہے. آپ پہچانتے ہیں نہیں، اگر کوئی جھولا چھاپ ہے تو اس کے یہاں آپ اپنا مریض لے کے نہیں جائیں گے. کیوں نہیں لے کے مریض جاتے بھائی؟ اس کی تو کلینک شاید MBBS سے اچھی ہو. ساری سہولت نہیں بھائی، ان کی ڈگری غلط ہے. جن کی ڈگریاں غلط ہوتی ہیں ان کے یہاں آدمی اپنا مریض لے کے نہیں جاتا. تو جہاں کے اوپر اشتہار ثابت نہیں ہے، اپنا عقیدہ لے کے کیوں جا رہے ہیں؟ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ پہچانیے، خوب زحمتوں سے پہچانیے، بزرگوں سے پہچانیے، اور ایسے افراد کو اپنے ممبروں پر جگہ دیجئے جو جھوٹ نہ بولتا ہو. ایسے لوگوں کو اپنے ممبروں کے اوپر بلائیے جو حق بات پہنچا دے، اور جو حق بات پہنچا دے گی. دیکھیے، آپ خورا مٹی کا جو، اسے کیا بولتے ہیں، مٹی والا جو پیالہ ہوتا ہے، آپ خورا، ہم لوگ اسے آپ خورا بولتے ہیں. آپ کورے میں بھی اگر بسلری کا پانی دے دیجئے تو آدمی شوق سے پی لے گا، لیکن پانی شفاف ہے نا، پانی بہت صاف بسلری کا پانی ہے، مٹی کا پیالہ، مگر پی لے گا. لیکن آپ نے
نہایت کھارے پانی کا شربت بنا کر کے بہترین باریک گلاس میں بھی دے دیا تو آدمی نہیں پیے گا. بھائی شربت بدمزہ ہے, گلاس تو بہت اچھا ہے. تو یہ یاد رکھیے, ہمیشہ لباس کو دیکھ کر کے یہ نہ سمجھیے کہ اس لباس سے آپ کو دین ملے گا. کوشش کیجئے کہ صحیح لباس والا اگر ہو تو اس سے دین ملے گا. تو عزیزان گرامی, کل اور باتیں عرض کروں گا, دو تین چیزوں پر نظر رہے. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہمارا دشمن ہم کو مٹانے کے لیے تلا بیٹھا ہے, لیکن ہم دشمن کو بھی بتا چکے ہیں, اور آج سے نہیں, ہمارے بزرگوں نے بتایا, بزرگوں کے بزرگوں نے بتایا, آپ کے بزرگوں کے بزرگوں نے بتایا, سب نے یہ بتا دیا. تم لاشیں تو پامال کر سکتے ہو لیکن دلوں سے محبت نہیں پامال کر سکتے. دلوں سے محبت نہیں پامال ہوگی. عزیزان گرامی, آپ کو یاد ہے کہ بلال کی مثال کیا تھی؟ بلال تھے کیا؟ نہ قوم, نہ قبیلہ, نہ خاندان, نہ ملک, نہ شہر, نہ عربیت, کچھ بھی نہیں تھی. عرب بھی نہیں تھے, غلام. بلال غلام تھے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلال کے لیے فرمایا کہ بھائی ان کو خرید لو. بلال خرید لیے گئے. جب بلال خرید لیے گئے تو اب بلال بن گئے پیغمبر کے معزن. رنگ بالکل خرام افریقہ کے تھے, جہاں سے خریدے گئے وہ جگہ بھی میں نے جا کے دیکھی تھی افریقہ میں, جہاں سے لوگوں نے بتایا کہ یہیں سے خریدے گئے تھے. ایک جگہ لمڈی تھی, وہاں سے یہاں سے خریدے گئے تھے. سچ ہے غلط ہے کیا ہے, بہرحال تو خریدے گئے تھے وہ. لیکن جب وہ محبت اہل بیت علم کے ساتھ آئی, دیکھیں محبت اگر علم کے ساتھ آئے گی تو اس کے اثرات ہوں گے. نتیجہ کیا ہوا؟ رسول اللہ کی رحلت ہوئی. جب رسول اللہ کی رحلت ہوئی تو اب جو نئی سرکار بنی تھی بی جے پی کی, جو بی جے پی کی نئی سرکار بنی, اس سرکار نے ان پر دباؤ ڈالا کہ تم اذان دو کا نہیں دیں گے, اذان نہیں دیں گے, اذان نہیں دی, کہتے رہے نہیں دی. اور جب دوا حالات دیکھا خراب ہو گئے, چھوڑ دیا, مدینے سے چلے گئے شام. تو کہا یہ مقابلے کی قوت کہاں سے آئی؟ نہ علم تھا مدرسوں کا, بلکہ وہ علم تھا جو اہل بیت نے دیا تھا, کالج یونیورسٹی کا علم نہیں تھا. تو عزیزان گرامی, میں اہل بیت کے اگر علوم کو نوجوانوں میں منتقل کر دیا جائے تو باطل سے ٹکرانے کا پورا حوصلہ پیدا ہو جاتا ہے. اور اگر نوجوانوں کو علوم اہل بیت نہیں ملیں گے تو یہ تو ٹکسال ہیں, جو چاہے گا انہیں خرید لے گا. لہذا نوجوانوں کو بچانے کے لیے علوم اہل بیت کے کلاسیں رکھ دیجیے. علوم اہل بیت کے, معارف اہل بیت, اور صرف یہی نہیں ہے, ایک ہی باب اہل بیت نے نہیں عبادت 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 کیا ہے. بھائی خالی عبادت نہیں ہے, یہ بتائیے ظالم کس کو کہتے ہیں؟ پہچنوائیے. عید الحم مستطاعتم من قوۃ, قرآن کہتا ہے تم اپنے کو آمادہ کرو دشمن سے مقابلے کے لیے. خالی نماز پڑھو, روزہ رکھو, حج کرو, صدقہ دو, اپنی جگہ پر صحیح ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ خطروں سے بھی تو باخبر کیجئے. جب آپ خطروں سے باخبر ہوں گے تب ہم تیار ہوں گے. اب ہم ابھی یہاں پر آئے, آپ حضرات تو دیر میں آئے, ہم تو پہلے آ گئے. تو یہ ایک برادر عزیز نے فوراً ایک اگربتی جلا دی. ہم نے کہا بھائی کیسی ہے؟ ان کا مچھر نہیں آئیں گے. معلوم ہوا کہ آدمی جب آمادہ ہوتا ہے تو اپنے دشمن کو اپنے قریب آنے نہیں دیتا. جب پہچانے ہی نہیں تو جو چاہے گا ہم پر حملہ کر دے گا. پہلے دشمن شناسی ہو تب اگربتی خود بخود آ جائے گی. جب دشمن ہی نہیں پہچانتے تو اگربتی کہاں سے آئے گی؟ عزیزان گرامی, پہلے دشمن شناسی ہونی چاہیے. اور دشمن شناسی کل ہم آپ کی خدمت میں عرض کریں گے کہ دشمن کیسے پہچانا جاتا ہے. ایک صلوات پڑھ دیں, محمد تو بس. تو جناب بلال معمولی تھے لیکن ان کے اندر حوصلہ تھا, ان کے اندر قوت تھی, علوم اہل بیت, ظالم سے ٹکرانے کی صلاحیت تھی. چھوڑ کے مدینہ چلے گئے, اور جب مدینہ چھوڑ کے چلے گئے تو قسم کھائی تھی انہوں نے, قسم کھائی تھی کہ اب میں اذان کبھی نہیں دوں گا. اور یہ یاد رکھیے, قسم توڑنے کا کفارہ ہے, گناہ ہے. قسم توڑنا گناہ ہے, قسم توڑ نہیں سکتے آپ.
انہوں نے قسم کھا لی تھی کہ اب مسجد پیغمبر میں اذان نہیں دوں گا. بس شام چلے گئے. مجھے نہیں معلوم مدینے اور شام کتنے کلومیٹر ہے. بس دو ملک الگ الگ ہیں. شام الگ ہے سیریا جس کو کہتے ہیں اور مدینہ الگ ہے. جناب بلال چلے گئے اور جانے کے بعد وہیں کے اوپر قیام کرنا شروع کر دیا رہنے لگے. تو ایک دن خواب میں رسول اللہ کو دیکھا. پیغمبر اکرم کو خواب میں دیکھا. رسول اللہ نے فرمایا بلال تم نے بھی ہمارا گھر چھوڑ دیا. خواب چھوڑ گئے. خواب چھوڑ گئے. خواب میں کہا یا رسول اللہ میں نے آپ کا گھر نہیں چھوڑا. تاریخ بلال میں ہے کہ شام سے دوڑتے ہوئے مدینے آئے. دوڑتے ہوئے مدینے پہنچے. کتنے دن میں پہنچے یہ تاریخ نہیں بتاتی. دوڑتے ہوئے مدینے پہنچے. مدینے مسجد پیغمبر میں پہنچے. گرد میں اٹے ہوئے تھے. کسی نے جا کے فاطمہ زہرا کو خبر دی کہ بلال آئے. شہزادی نے بلایا. شہزادی نے بلایا پردہ کیا. کہا بلال تم نے ہمیں چھوڑ دیا. کہا نہیں بیوی ہمیں یہ گھر اچھا نہیں لگتا. یہ مسجد اچھی نہیں لگتی. جس مسجد میں نے کل رسول اللہ کو دیکھا تھا آج وہ مسجد خالی ہے. یہ سننا تھا عزیزو جب بلال جیسے مؤذن کو وہ گھر اچھا نہیں لگ رہا تھا جس میں نبی نہیں تھے تو اس بیٹی پر کیا گزری ہوگی جس نے اپنے باپ کو کھو دیا تھا جس کے شوہر کے گلے میں رسی باندھی گئی تھی. جناب فاطمہ زہرا نے کہا اے بلال بہت دن ہوا ہے تمہاری اذان نہیں سنی ہے. جب یہ جملہ کہا اے بلال تم نے تو قسم کھائی تھی نا کہ بلال اب اذان نہیں دے گا. معلوم ہوا کہ قسم اس وقت ٹوٹ جاتی ہے. اس کی کوئی اہمیت نہیں جب معصوم جواب کہے معصوم مطالبہ کرے. جس وقت فاطمہ نے کہا بلال میں نے اذان نہیں سنی. کہا میں ابھی اذان آج کی اذان نماز کے لیے میں اذان دوں گا. جناب بلال اذان کے لیے گئے. گلدستہ اذان پر پہنچے. جب کہا اللہ اکبر تو جناب فاطمہ کو وہ وقت یاد آیا میرا بابا وضو کے لیے آمادہ ہوتا تھا. جب کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا میرا بابا آمادہ مسجد ہوتا تھا. جب کہا اشہد ان محمد رسول اللہ یہ سننا تھا کہ فاطمہ کو کشایا. دوڑتے ہوئے آنے والوں نے خبر دی اے بلال اذان کو روک دو اس لیے کہ فاطمہ کو کشا گیا. اے بی بی باپ کا نام سنا تھا کٹا ہوا سر تو نہیں دیکھا تھا. آئے کوئی سکینہ سے پوچھے باپ کا کٹا ہوا سر نوکے نوکے کہاں پر تھا. ارے جب کبھی دیکھتی باپ کو دیکھتی تھی ارے یہ کبھی کہتی رہی ہوگی اے بابا تمہارا باپ تماچے کھائے اے بابا چادر چھینی گئی. بابا بے حد جو ہماری کیوں پہ پر مجھے کربلا سے کوفے سے شام لایا. سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون لعنت اللہ علی قوم ظالمین. یا اللہ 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 الہی پردہ امام کو راضی و خوشنود فرما. ظہور امام میں تعجیل فرما. آنے والے واسطہ ہے جو بے روزگار ہیں انہیں برسر کار فرما. جو برسر کار ہیں ان کی روزیوں میں اضافہ فرما. ان لوگوں نے ملک بیرون ملک سے دعاؤں کی فرمائش کی یا اللہ. ان کی حاجتوں کو روا فرما. پڑھنے والے واسطہ ہے اس بزم میں جو لوگ موجود ہیں حاضرین اور سامعین سب کی حاجتوں کو روا فرما. جن کی گودیاں خالی ان کی گودیوں کو آباد فرما. پالنے والے بے حق محمد و آل محمد جو صاحبان دختر ہیں ان کو فرائض سے سبکدوش فرما. پالنے والے واسطہ ہے قوم و ملت میں اتحاد برقرار فرما. انتشار و اختلاف کا خاتمہ فرما. پالنے والے رہبر انقلاب آیت اللہ العظمی خامنئی اور رہبر عراق آیت اللہ العظمی سیستانی اور تمام مراجع اعظم کی تائید و نصرت فرما. ہم سب کو اہل بیت کے عاشقوں میں قرار فرما. بالنبی وعلیہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. ایک اعلان سماعت فرمائے. بطور سوال
جو لوگ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارتوں کے لیے ملک بیرون ملک نہ جانے کہاں کہاں سے جا رہے ہیں, تعداد 3 کروڑ ہو 4 کروڑ ہو نہیں معلوم, یہ سب امام حسین کے مہمان ہیں. اور ہم تو یہاں کے اوپر ہیں, ہم انہیں امام کے مہمانوں کی کوئی خدمت نہیں کر سکتے ہیں, لیکن اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ان کی سلامتی کے لیے 1 روپے کا صدقہ روز نکال دیں, کہ جتنے بھی زائرین امام حسین کربلا پہنچ رہے ہیں سب کی طرف سے 1 روپیہ ہم صدقہ نکال رہے ہیں. یہ عمل اگر ہم نے پورے مہینے انجام دیا تو 30 روپے زیادہ خرچ نہیں ہوگا, 30 روپے خرچ ہوں گے, لیکن روزے محشر فاطمہ زہرا کہیں گے یہ میرے لال کے زائرین کے خدمت گزار ہیں. لہذا اس پہلو کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے ہر روز 1 روپیہ تمام زائرین امام حسین جو کربلا روانہ ہو چکے ہیں یا ہونے والے ہیں سب کی طرف سے صدقہ نکالیں, ایک اجر عظیم ہے. صلی اللہ علیہ وسلم.